बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहम्मद जमील चौधरी एडवोकेट। आज मैं आप लोगों से बात करूंगा कानून सालसी 1940 के मुतल्लिक़। और मैं इस मुतल्लिक़ आप ये ज़रूर बात करना चाहूँगा कि देखें, बाज़ औक़ात ये होता है कि लोग जो हैं अपने मामलात जो हैं वो बजाय अदालत में लेके आने के वो सालसान के पास लेके जाते हैं। लेकिन पेचीदगी क्या पेश आती है कि लोगों को इस मुतल्लिक़ बिल्कुल भी कानून जो है उससे आगाही नहीं होती कि अगर सालसान जो हैं वो कोई भी किसी तनाज़े पे फ़ैसला करेंगे तो पहली तो बात यह है कि क्या उन्हें कोई कानूनी तहफ़्फ़ुज़ हासिल होगा या नहीं, और दूसरी बात यह है कि वो कौन कौन से अवामल होंगे जिन पे सालसी हो सकती है। तीसरी बात यह है कि अगर सालसान जो है वो मुकर्रर कर दिए जाएँ तो सालसान की ज़िम्मेदारी क्या है, और उसके बाद सालसान जो है वो कितने दिनों के अंदर अंदर जो है वो सालसी का फ़ैसला करेंगे। ये सारी वो बातें हैं जिस पे आज हम सैर हासिल डिस्कशन करेंगे। सबसे बुनियादी बात कि सालसी जो है वो लोग जो हैं दो तरह से करवा सकते हैं। एक ये होती है कि अदालत जो है उसमें केस मौजूद है तो अदालत की मुदाखलत से अदालत खुद से सालसान मुकर्रर कर दे, तो उसे हम लोग कहते हैं विद द इंटरवेंशन ऑफ द कोर्ट, कि अदालत की मुदाखलत से सालस मुकर्रर हो जाए। तो वो जो सालसी करेंगे तो वो सालसी जो है सालसी फैसले को अदालत में लेके आएंगे, तो उस सालसी फैसले को अदालत जो है रूल ऑफ कोर्ट बनाएगी। और एक होती है विदाउट द इंटरवेंशन ऑफ द कोर्ट। विदाउट द इंटरवेंशन ऑफ द कोर्ट ये होती है कि उसमें अदालत मुदाखलत नहीं करती। पार्टीज जो हैं अगर उनके दरमियान कोई दीवानी नोयत का तनाज़ा है, मामला कौन सा होगा? दीवानी नोयत का। ये बात ज़रूर जहन में रखिएगा कि अगर कोई मामला फौजदारी नोयत का है तो उस पर सालसी नहीं हो सकती। जैसे अगर एक आदमी की कुछ चोरी हो जाती है, या अगर एक आदमी की चीज़ अमानत के तौर पर दूसरे शख्स को दी गई, उसने उसको खुर्द बुर्द कर लिया, किसी की डकैती हो गई, किसी के दरमियान झगड़ा हो गया, लड़ाई झगड़ा हो गया, कोई किसी का कोई कत्ल हो गया, मतलब जो भी फौजदारी मामला होगा उसमें सालसी नहीं होगी। सालसी किन केसेस में होगी, किन मामलात में होगी? सालसी हो सकेगी सिर्फ और सिर्फ दीवानी मामलात में, शहरियत के वो हकूक जो हैं जिसमें किसी आदमी का हक जो है, जिसे दीवानी लॉ जो है, जिसे सिविल लॉ हम कहते हैं, जिसे वो लॉ रिकॉग्नाइज करता है। अगर ऐसा किसी का राइट जो है वो किसी का मुतासर हो जाए तो उसमें फरीकैन जो है वो किसी भी आदमी को सालस मुकर्रर करके तो अपना फैसला जो है वो करवा सकते हैं। अब सालसी शुरू कैसे होगी? दोनों फरीक जिनके दरमियान तनाज़ा है वो लिख के देंगे, बाकायदा एक सालसी के लिए एक इकरारनामा लिखेंगे जिसे कानून की ज़ुबान में आर्बिट्रेशन एग्रीमेंट कहते हैं। तो आर्बिट्रेशन एग्रीमेंट जब सालस के पास चला जाएगा तो फिर सालस को इख्तियार मिल जाएगा कि उस मामले को वो सुने। दोनों पार्टीज जो हैं उन्हें बाकायदा अपने सामने शहादत कलमबंद करवाने का, अपने फेवर में जो उनके पास मटेरियल है वो उसे प्रोड्यूस करने का, वो सारे का सारा उनसे मटेरियल कलेक्ट करेगा। अपने तौर पे वो खुफिया और इलानिया जो भी उसके मुतल्लिक जांच पड़ताल करना चाहे, किसी एक्सपर्ट की उसे तजवीज़ की, किसी ओपिनियन की ज़रूरत है तो वो हासिल करेगा। किस्सा मकसद कि अगर उसने कोई उस पर जब वो किसी नतीजे पे पहुंचेगा तो वो उस नतीजे पे तमाम अपने जो उसके बाद उसे बातें उसके सामने आई उनको सबको कलेक्ट करके तो उस पर अपना सालसी फैसला लिखेगा। सालसी फैसला लिखे जाने के बाद दो सूरतें होती हैं। एक जाहिर है कि एक आदमी के फेवर में सालसी फैसला होगा, एक आदमी के हक में होगा, और दूसरे आदमी के खिलाफ वो फैसला होगा। जो जिसकी फेवर में होगा तो वो तो जाहिर है बेनिफिशरी हुआ, और जिसके अगेंस्ट हुआ तो वो सालसी फैसले से एग्रीव्ड है, मुतासरा शख्स है। अब कानून में सालसी फैसला जो है अगर पार्टी जो जाहिर है कि वो अभी तक उसको वो अदालती किसी भी किस्म का कोई तहफ़्फ़ुज़ नहीं है तो पार्टीज चाहें तो सालस की बात को मान लें, चाहें तो ना सालस की बात को माने। फिर अगर एक आदमी के जिसके हक में सालसी फैसला हुआ था तो वो क्या कर सकता है कि उसे अदालती तहफ़्फ़ुज़ मिल सके और अदालत जो है उस पर अमल दरामद करवाए। तो फिर ज़रूरी होगा जिस आदमी के हक में सालसी फैसला हुआ तो जिस दिन सालस ने फैसला करने के बाद उन्हें नोटिस दिए कि मैंने फैसला कर दिया है, तो उससे विदिन 3 मंथ्स 90 दिन के अंदर अंदर वो अदालत में एक दरख्वास्त दायर करेगा जिसे दफ़ा 14 की दरख्वास्त कहते हैं। वो उसमें सालस को और दूसरे फरीक को जो उसके साथ सालसी के उस मुआहदे में, उस इकरारनामे में फरीक था, उन दोनों को फरीक बनाएगा। सेक्शन 14 दफ़ा 14 की दरख्वास्त देगा कि सर अदालत दीवानी में कि आप सालस को बुलाएं और सालस जो है उसने जो सालसी फैसला लिखा है उस सालसी फैसले को अदालत में तलब करवाएं, फाइल करवाएं।
عدالت اسے ثالث کو بلائے گی، ثالث سے اس کا جو ثالثی فیصلہ ہے اسے عدالت میں طلب کروانے کے بعد عدالت اسے اپنی مثل میں فائل کر لے گی۔ اس کے بعد کیا ہوگا، عدالت جو ہے وہ جو دوسرا فریق ہے اسے موقع دے گی کہ بھائی اگر آپ کو کوئی آبجیکشنز ہیں، آپ اس پہ کوئی اپنے اعتراضات داخل کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس پہ اپنے اعتراضات جو ہیں وہ داخل کریں۔ وہ شخص جو ہے اس پہ ودن 1 منتھ، اس سے زیادہ ٹائم نہیں ملے گا کیونکہ باقاعدہ ٹائم اسپیسیفائڈ ہے آبجیکشن دائر کرنے کا، 1 ماہ کے اندر اندر وہ آبجیکشن دائر کرے گا۔ عدالت پھر جو ہے اسے باقاعدہ، اب آبجیکشن کیسے آتے ہیں؟ آبجیکشن آتے ہیں دفعہ 30 اور 33 کے تحت، قانون ثالثی 1940 کی دفعہ 30 اور 33 کے تحت ثالثی میں کہ رول آف کورٹ بننے کی جو پروسیڈنگز ہیں اس دوران جو ہے آپ 30 دن کے اندر اندر اعتراضات داخل کر سکتے ہیں۔ اب عدالت جو ہے دونوں پارٹیز کو سنے گی، بحث سننے کے بعد اگر اس نتیجے پہ پہنچے کہ ثالث جو ہے اس کا پرما فیشی بادی نظر میں اس کا یہ فیصلہ جو ہے وہ غلط معلوم ہو رہا ہے، تو اس صورت میں عدالت جو ہے اس ثالثی فیصلے پہ بالکل بھی کسی بھی طرح سے اس کو رول آف کورٹ نہیں بنائے گی، اس کے ڈگری کی شکل نہیں دے گی، بلکہ ضروری سمجھے گی تو اس پہ ایویڈنس ریکارڈ کر لے گی۔ اور اگر وہ ثالثی فیصلہ کسی بھی طرح سے بارڈ بائی لا ہوا، جیسے میں نے شروع میں آپ سے بات کی تھی کہ اگر کسی فوجداری قانون سے متعلق وہ ثالثی فیصلہ ہے تو یقینی طور پر عدالت اسے اسی وقت نل اینڈ وائڈ ڈکلیئر کر کے تو اسے ختم کر دے گی، اور وہ پروسیڈنگز جو ہیں وہ ثالثی فیصلہ کے رول آف کورٹ بننے والی پروسیڈنگز جو ہیں وہ ختم ہو جائیں گی۔ لیکن اگر عدالت سمجھے گی کہ یہ جو اعتراضات اٹھائے گئے ہیں وہ موضوع نہیں ہیں، تو پھر عدالت بغیر کوئی شہادت ریکارڈ کیے اس ثالثی فیصلے کو عدالت کا رول آف کورٹ بنا دے گی، اور رول آف کورٹ جو ہے وہ ایسی ہوگا جیسے عدالتی ڈگری ہوتی ہے، اور عدالتی ڈگری کی جیسے ہم لوگ اجرا دائر کرتے ہیں، درخواست اجرا ڈگری دائر کرتے ہیں، تو اسی طرح سے اس کا اجرا ہو جائے گا، اور جو ثالثی فیصلہ اس میں آیا تھا وہ ڈگری کی شکل اختیار کرنے کے بعد اس پہ عمل درآمد ہو جائے گا، اور عمل درآمد کرنے کے لیے ہر وہ طریقہ کار اڈاپٹ کیا جائے گا، ہر وہ طریقہ کار جو آرڈر 21 ضابطہ دیوانی میں بتایا گیا ہے وہ طریقہ کار لاگو ہو جائے گا۔ اور اگر عدالت اس پہ یہ بات بھی چاہے کہ ثالثی فیصلہ جو اس پہ کوئی ایویڈنس ریکوائر ہے تو اس طرف جا سکتی ہے، لیکن لا اس کو ایسا پرمٹ نہیں کرتا۔ لیکن میں یہاں پہ تھوڑی سی اپنی بات کو ایکسپلین کرتا چلوں، ہمارے ہاں بدقسمتی سے ہم وکلا صاحبان جو ہیں یا پارٹی جو ہیں وہ عدالتوں کو اسسٹ نہیں کرتے پراپرلی۔ عدالتیں جو ہیں وہ بعض اوقات ہمارے اسسٹنس کی کمی کی وجہ سے غلطی یہ کرتی ہیں کہ ایک درخواست دیتا ہے آدمی کہ جی یہ ہمارے درمیان ثالثی فیصلہ ہوا ہے، عدالت دوسرے آدمی کو بلاتی ہے، بلا کے اسے کہتی ہے جواب داخل کریں، وہ جواب داخل کرتا ہے، عدالت تنقیحات وضع کر دیتی ہے، تنقیحات وضع کرنے کے بعد شہادت طلب کر لیتی ہے۔ اب یہ قانون میں کہیں پہ بھی ایسا نہیں ہے، یہ ایسا غلط العام ہے کہ یہاں پہ ہم لوگ پوائنٹ آؤٹ ہی نہیں کرتے عدالتوں کو، کرنا چاہیے۔ عدالت کو آپ کو چاہیے کہ پروسیڈنگ جہاں پہ بھی چلی گئی ہیں وہاں پہ جا کے آپ عدالت کو یہ بات بتائیں کہ سر یہ پروسیڈنگ جو ہیں یہاں پہ ایسے نہیں چلنی، یہ اسپیشل ایک لا ہے، اس کے تحت آپ نے ایسا سب طریقہ کار جو ہے وہ اڈاپٹ کرنے، جیسے میں نے انیشلی آپ سے بات کی۔ تو ثالثی کا بڑا شاندار قانون ہے، اسے اس طرح سے چلایا جائے گا۔ پھر میں یہاں پہ ایک اور بات ایڈ کروں، ثالثی کے قانون میں اگر ایک آدمی یہ سمجھتا ہے کہ ثالث نے فیصلہ دے دیا ہے اور اس کے خلاف ہے، تو بجائے اس کے کہ وہ انتظار کرتا رہے کہ دوسرا فریق جو ہے وہ اس ثالثی فیصلے کو رول آف کورٹ بنوانے کے لیے آتا ہے یا نہیں، اس کے پاس بھی اختیار ہے کہ وہ کسی بھی ثالثی فیصلے کی یا آربیٹریشن ایگریمنٹ کی ویلیڈیٹی، اس کی ایگزسٹنس، اس کے متعلق اسے کوئی بھی ایشو ہے تو وہ عدالت میں دفعہ 30 اور 33 کی براہ راست درخواست بھی دائر کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ میں بات عرض کروں کہ کسی ثالثی فیصلے کو دعوے کی شکل میں چیلنج نہیں کیا جا سکتا۔ ہمارے بہت سارے میرے بھائی جو ہیں وہ عدالت میں دعویٰ استقرار حق دائر کر دیتے ہیں، تو ثالثی فیصلہ جو ہے اسے کسی بھی صورت جو ہے وہ دعوے کی صورت میں آپ چیلنج نہیں کریں گے۔ یہاں پہ ایک اور بات ایڈ کروں، اگر ثالثی فیصلہ کی بنیاد پہ کوئی ایک آدمی رول آف کورٹ بنوانے کے لیے نہیں آتا تو وہ سادہ ایک کوئی تعمیل مختص کا یا دیگر کو معاہدہ کر دیتا ہے اور اس ثالثی فیصلے کو اپنی فیور میں تائیدی شہادت کے طور پر استعمال کر سکتا ہے، تو اس میں کوئی ایسا نقص نہیں ہے، کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے، تو اس میں کوئی ایسی بار نہیں ہے، تو وہ آدمی اسے بطور کورابوریٹری ایویڈنس، بطور تائیدی شہادت پیش کر سکتا ہے۔ یہ ایسا ٹاپک ہے جس پہ مزید بحث کی، مزید ڈسکشن کی ضرورت ہے۔ ابھی میں اسے یہیں پہ کنکلوڈ کر رہا ہوں۔ آپ لوگوں کے ذہن میں اگر اس سے متعلق کوئی کویشچنز ہوں تو میرے ساتھ ضرور ڈسکس کیجیے گا۔ بہت مہربانی، شکریہ، گاڈ بلیس یو۔